السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ کیا گیا تھا، اذان کے بعد مسجد سے نکلنا کیسا ہے، یعنی کوئی شخص مسجد میں حاضر ہے اور جیسی اذان ہوئی وہ مسجد سے نکل کر چلا گیا، تو شخص کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے کہ اذان کے بعد بغیر کسی صحیح مجبوری کے بندہ نکل کر چلا جاتا ہے، اور وہ نہ کسی اور مسجد کا مؤذن ہے نہ کسی اور مسجد کا امام ہے، اور بغیر کسی مجبوری کے جب اذان ہوتی ہے تو مسجد چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اس شخص کے بارے میں حدیث میں منافق کی قسم کا بتایا گیا ہے، یعنی وہ شخص منافق ہے۔ کئی لوگوں نے اپنے اعتبار پر جواب دیے ہیں، اللہ ان کے جواب دینے کو قبول فرمائے۔